Allahu Akbar. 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 La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahilhamd. Musliman puri duniya ke andar Sayyidina Ibrahim alaihi salam aur unke farzand Sayyidina Ismail alaihi salam ki Allah ke huzoor pesh ki hui qurbani ki yaad mein aur apne nabi جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو زندہ کرتے ہوئے خدا کے حضور اپنے جانوروں کی قربانی پیش کرتے ہیں. آج کے دن جانوروں کے خون کو بہانے ہیں اللہ کے حضور جانور کو پیش کرنے سے افضل کوئی عمل نہیں. آج کے دن کے ساتھ ساتھ مزید تین دنوں کے اندر یہ قربانی کا بابرکت عمل کیا جاتا ہے. اس عمل پر اتنا بلند ترین اجر و ثواب سے بندوں کو نوازا جاتا ہے کہ جانور کے جسم پر جس قدر بال ہوتے ہیں ہر بال کے بدلے اس کے جسم کے ہر چیزوں کے بدلے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بندوں کو اجر و ثواب سے نوازا جاتا ہے. یہ اللہ کی شعائر میں سے وَالْبُدْنَ جَعَلْنَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ. ان جانوروں کو اللہ کی شعائر میں بتلایا گیا. ان جانوروں کا احترام, ان جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک نہایت ضروری ہے. اسی لیے اسلام کی تعلیمات دیکھیے, اسلام نے انسانوں کو چھوڑیے جانوروں کو, جس جانور کو ہم اللہ کے حضور پیش کرتے ہیں اللہ کے حکم پر اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق جانور کو اللہ کے حضور پیش کرتے ہیں. اللہ کے نبی نے ہمیں جو تعلیمات دی, اسلام نے ہمیں جو تعلیم دیے, ان جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے ہر کوئی اپنی چھری کو تیز رکھے اپنے جانور کو آرام پہنچائے. اس سے اچھی تعلیم کس دین میں ہو سکتی ہے جس دین کے اندر انسان تو انسان جانور تک کے ساتھ اچھے سلوک کا حکم دیا گیا. جانور کے ساتھ اچھے سلوک پر بھی اللہ کی طرف سے بڑے اجر و ثواب کا وعدہ کیا گیا. جانوروں کے ساتھ اچھے سلوک کی وجہ سے لوگوں کو جنت میں پہنچایا گیا. جانوروں کے ساتھ غلط سلوک کرنے کے نتیجے میں لوگوں کو جہنم میں پہنچایا گیا. تفصیلات کا موقع نہیں ہے, آپ نے یہ باتیں سن رکھی ہیں, واقعات آپ نے سن لیے ہیں. چنانچہ میرے نوجوان دوستوں سے, بھائیوں سے ہم یہی گزارش کریں گے کہ آپ اللہ کے حضور جس جانور کو پیش کر رہے ہیں اپنی نیتوں کو خالص کیجئے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو حکم دیا تھا, قل ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین. اے پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ فرما دیجئے میرا نماز پڑھنا, میرا عبادت کرنا, میرا قربانی کرنا سب کا سب اللہ کے لیے, میرا جینا میرا مرنا سب اللہ کے لیے. انسان جو کچھ کرتا ہے اللہ کے لیے کرتا ہے. دنیا میں مسلمان آیا ہے اللہ کی رضا کے حصول کے لیے آیا ہے, اللہ کو راضی کرنے کا عمل کر کے اس کو جنت میں جانا ہے. جب تک مسلمان اسلام کی تعلیمات کے ساتھ رہے گا اس کے لیے سکون ہوگا. دوستو اور بزرگوں, ہمیں عید کے تعلق سے جو پیغام دیا جاتا ہے وہ یہ ہے, بنیادی پیغام, کہ اللہ کی توحید پر ہم مضبوطی سے قائم رہیں,
اللہ کی توحید میں خلل ڈالنے والی کوئی بھی چیز، شرک کی طرف لے جانے والا کوئی بھی عمل، اس سے کوسوں دور رہے. اس لیے کہ اللہ کو سب سے زیادہ نفرت اگر کسی چیز سے ہے وہ یہ کہ بندہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرے. اس لیے اپنی توحید کو خالص کیجئے، اللہ کی توحید میں کسی کو شریک مت کیجئے. دنیا کے اندر جو کچھ ہوتا ہے سب اللہ کے چاہنے سے ہوتا ہے، اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے. اللہ چاہیں گے دنیا میں خیر وجود میں آئے گا، اور اللہ چاہیں گے تو بندوں کو ان کے اعمال کے بدلے میں ان کو سنا دیں گے. ہمیں اللہ تعالیٰ نے جس مبارک دین سے نوازا، جس عظیم ترین دین سے نوازا ہے، یہ دین ایسا ہے کہ اس دین کے اندر زندگی کے تمام تر معاملات، زندگی کے تمام تر شعبوں پر یہ دین محیط ہے. عبادات کے لحاظ سے، معاملات کے لحاظ سے، معاشرت کے لحاظ سے، اخلاق کے لحاظ سے، زندگی گزارنے کے دوسرے طریقوں کے لحاظ سے، اس دین کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو باتیں رکھی ہیں دنیا میں آئے ہوئے کسی دین کے اندر یہ بات نہیں. ہمارے ایمان ہے کہ دنیا کے اندر جتنے عزم آئے، جتنے دین آئے، سب ختم ہوئے، مٹ گئے. کسی دین کو دنیا میں رہنا نہیں تھا سوائے اسلام کے. اللہ نے اپنے نبی پر جو آیتیں میدان عرفات میں نازل فرمائی تھی وہ یہ، الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا. واتممت علیکم نعمتی، میری نعمتوں کو تم پر تمام کیا. ورضیت لکم الاسلام دینا، اور تم سے دین اسلام سے میں راضی ہوں. اسلام کی دین کی تکمیل کا اعلان کیا گیا، اور یہ بھی اعلان کیا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اسلام کے علاوہ کوئی دین پسند نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہرگز کسی مذہب سے راضی نہیں. اللہ نے اس دین کو قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کا دین بنایا. اللہ نے اس قرآن پاک کو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا، اس قرآن پاک کو قیامت تک آنے والے انسانوں کی ہدایت اور ان کے لیے رہنمائی اور ان کے لیے کتاب ہدایت بنایا. دنیا کے لوگ امن چاہتے ہوں، دنیا کے لوگ عزت چاہتے ہوں، دنیا کے لوگ سرخوئی چاہتے ہوں، دنیا کے لوگ ترقی کرنا چاہتے ہوں، قسم خدا کی ان کے لیے اس دین پر عمل کرنے اور اس دین کے طریقے کے مطابق چلنے میں ان کے لیے کامیابی ہے. سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ لوگوں کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا تھا، نحن قوم اعزنا الله بالاسلام، ہم وہ قوم ہیں جن کو اللہ نے اسلام کی وجہ سے عزت دی ہے، اور جب تک ہم اسلام پر رہیں گے، ہم باعزت رہیں گے، جب ہم دین سے ہٹیں گے، اذلنا الله، دین سے جب انحراف ہوگا، دین سے جب ہٹیں گے، اسلامی تعلیمات سے جب روگردانی کی جائے گی، ذلت اور رسوائی ان کا مقدر بنے گی. دنیا کے اندر دنیا والے جو کچھ کرنے دیجئے، اس قانون کو نازل کرنے والا اللہ، آسمان سے یہ قانون نازل ہوا ہے، اس اللہ کا فیصلہ ہے. اِنَّا نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے اس دین کو نازل کیا ہے، اس کتاب ہدایت کو ہم نے نازل کیا ہے، ہم اس کی حفاظت کر کے رہیں گے. یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کا وعدہ سچا ہے. اللہ نے اپنے بندوں سے یہی عہد لیا ہے کہ وہ اللہ کے حکموں کے مطابق زندگی گزاریں گے، شریعت کے طریقوں کے مطابق زندگی گزاریں گے، اللہ کے نبی کے لائے ہوئے دین کے مطابق زندگی گزاریں گے، پوری عظمت کے ساتھ، پورے صدق دل کے ساتھ ہمیں اس دین پر قائم رہنا ہے. دین کے کسی حکم سے ہمیں انحراف کرنے کی کوئی گنجائش نہیں. ہم پورے طور پر اس دین پر عمل کرنے والے ہوں، گھروں میں اپنی بیوی بچوں کے ساتھ اسلامی معاملہ کریں، دین کا معاملہ کریں، شریعت والا معاملہ کریں، کاروبار شریعت کے مطابق کریں، لوگوں کے ساتھ معاملات شریعت کے مطابق کریں، دین کے دنیا کے دوسرے شعبوں کے اندر ہم دین کے مطابق کریں. بزرگوں اور بھائیوں، کبھی گھبرانے کی ضرورت نہیں، کبھی مایوس ہونے کی ضرورت نہیں. دنیا والے قوانین بدلتے رہیں گے،
لیے ہم مسلمان ہیں. اللہ نے ہمیں جو قانون دیا ہے وہ بدلنے کے لیے نہیں آیا. اس قانون کے اندر کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. دنیا والے, دنیا کی حکومتیں اپنے اپنے قوانین میں تبدیلی کرنے دیجئے, کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن اللہ نے قرآن میں جو قانون نازل کیا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قانون ہمیں بتلانا ہے, وہ قانون قیامت تک رہنے والا ہے. ہم اپنے دلوں کے اندر اس پختگی کو اور اس سچائی کو پیدا کریں اور پوری پختگی کے ساتھ دین پر ہم عمل کرنے والے ہوں. دنیا کے اندر بھی ہم سرخرو ہوں گے, آخرت میں بھی ہم خوب سرخرو ہوں گے. دنیا کی کوئی طاقت ہمیں ذلیل اور رسوا نہیں کر سکتی. اگر ہم دین پر پورے طور پر عمل کریں گے, اسلامی تعلیمات پر صحیح طریقے پر ہم عمل کریں گے, دنیا کی کسی طاقت کے اندر, دنیا کی کسی ملک کے اندر, کسی ایٹمی صلاحیت والے ملک کے اندر یہ طاقت نہیں ہے کہ وہاں کوئی مٹا دے. اسلام ہمیشہ زندہ رہنے کے لیے آیا ہے. مسلمان دنیا کے اندر ہمیشہ رہے گا. جب دنیا سے اسلام ختم ہو جائے گا, مسلمان ختم ہو جائیں گے, اللہ اللہ کہنے والا دنیا سے نکل جائے گا, پھر اس دنیا کا بھی خاتمہ ہوگا. اس لیے ہمیں اس بات کو اچھی طرح سے سمجھنا چاہیے, دنیا کی کسی طریقے کے اندر کوئی کامیابی نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یقین کے ساتھ بتایا کہ یہود و نصارہ کے طریقوں کے اندر کامیابی نہیں ہے, مشرکوں کے طریقوں کے اندر کامیابی نہیں ہے, بتوں کو پوچھنے والوں کے طریقوں میں کامیابی نہیں ہے. کامیابی صرف اور صرف اللہ کے حکم کو ماننے میں ہے. یہ یقین دلوں میں پیدا کیجئے, اپنے بچوں کے دلوں میں یقین پیدا کیجئے, اپنے بچوں کے دلوں کے اندر اسلام کی عظمت و محبت پیدا کیجئے, اور آنے والی نسلوں کے اندر دین کے دین سے لگاؤ پیدا کیجئے. جب تک ہم دنیا میں رہیں, دین کے ساتھ رہیں, ایمان کے ساتھ رہیں, اور جب اس دنیا سے ہم چلے جائیں, ایمان کے ساتھ ہم چلے جائیں, اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو اس کی توفیق نصیب فرمائے, ایمان کی سلامتی عطا فرمائے, ہم سبوں کو ایمان پر شامل نصیب فرمائے. آمین و آخر اللہ.